وهو نستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وسندنا ومولانا محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه وبارك وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة لمن كان يرجو الله واليوم الآخر وذكر الله كثيرا، صدق الله العظيم. حاضرین محترم، قرآن مجید کی ایک آیت کی تلاوت کی گئی ہے. دعا فرمائیے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے صحیح بات کہنے کی، سننے کی اور اس پر ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. یہ ربیع الاول کا مہینہ چل رہا ہے. کسی مہینے میں کسی خاص قسم کا ذکر کرنا یا بیان کرنا کوئی ضروری نہیں ہے. البتہ اس زمانے میں چونکہ بعض باتیں ایسی وجود میں آ گئی ہیں تو لوگوں نے اسی کو دین اور ایمان سمجھ لیا ہے اور اس کا کرنا باعث ثواب سمجھتے ہیں. نہ کرنے والوں کے بارے میں مختلف قسم کی باتیں بناتے ہیں. اس لیے دل میں خیال آیا کہ کچھ باتیں عرض کر دی جائیں جس سے معاملہ صاف ہو کر سامنے آ جائے، اور جو چیز ہمارے لیے ضروری ہے اسے ہم حاصل کریں، جو غیر ضروری چیزیں ہیں، لایعنی چیزیں ہیں، ان سے بچنے کی کوشش کریں. یہ جو آیت تلاوت کی گئی ہے، اس آیت مبارکہ میں اللہ رب العزت نے ایک نسخہ کیمیا ہمارے لیے بیان فرمایا ہے. حاصل و خلاصہ اس کا یہ ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس تمہارے لیے بہترین نمونہ ہے. آپ کا اسوہ حسنہ عام لوگوں کے لیے، تمام لوگوں کے لیے بہترین نمونہ ہے. مطلب یہ ہے کہ لوگوں کو چاہیے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اختیار کریں، آپ کی ذات کو نمونہ بنائیں. ہر نبی اپنی قوم کے لیے نمونہ ہوتا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ کسی خاص قوم یا خاص علاقے کی طرف نہیں بلکہ پورے عالم کی طرف نبی بنا کر بھیجے گئے ہیں، اس لیے سارے عالم کے لیے جو ذات نمونہ ہو سکتی ہے وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات اقدس ہے. اس لیے ہمیں چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کو نمونہ بنائیں اپنے لیے، یعنی جو کام آپ نے کیے انہیں کرنے کی کوشش کریں، جن کاموں سے روکا ہے ان سے بچنے کی فکر اور کوشش کریں. البتہ اتنی بات ضرور ہے، اس آیت مبارکہ میں اس بات کی وضاحت کی گئی ہے کہ یہ نمونہ اس شخص کے لیے ہوں گے جس کی نیت میں اخلاص ہو، جو اس نمونے پر عمل کرنا چاہے، اور وہ شخص جو اللہ سے ملنے کا یقین رکھے، اسی طرح آخرت کا یقین رکھے، آخرت کو سنوارنا چاہتا ہو، اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا خواہش مند ہو اور یقین رکھتا ہو اس بات کا کہ اللہ تعالیٰ سے ایک دن ملاقات ہوگی اور آپ کے سامنے پیشی ہوگی، اعمال کا جواب دینا ہوگا، یعنی ان سب چیزوں کا خیال رکھے اور ساتھ ساتھ اللہ کا ذکر کثرت سے کرے، اس شخص کے لیے آپ کی ذات نمونہ ہے. ہمارا معاملہ یہ ہے کہ بلا شک و شبہ
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک ہوتا ہے، اور اس میں بھی کسی قسم کا کوئی شک نہیں ہے کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر خیر کرنا، آپ کی ولادت مبارکہ کا ذکر کرنا، یا اور آپ کی زندگی کے کسی گوشے کا ذکر کرنا ہمارے لیے باعث سعادت ہے. لیکن اس کے لیے کوئی مہینہ، کوئی دن، کوئی وقت خاص نہیں ہے. اور حقیقت یہ ہے کہ چونکہ ہمارا دین یہ رسمی مظاہرے کا نام نہیں ہے کہ رسمی طور پر کچھ کام کر لیے تو بس سمجھ لیا کہ دین کا حق ادا کر دیا، بلکہ حقیقت یہ ہے کہ ہمارا جو دین ہے اللہ تعالیٰ نے ہمارے لیے آسان بنایا ہے، اس پر عمل کرنا بھی آسان ہے. اس لیے رسمی مظاہروں کے نام یہ دین نہیں، بلکہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم جو طریقے لائے ہیں، جو اعمال لائے ہیں، جو بیان فرمائے ہیں، ان طریقوں پر چلنا یہ دین ہے. اور قرآن مجید میں اللہ نے دوسری جگہ فرمایا بھی وَمَن يَبْتَغِ غَيْرَ الْإِسْلَامِ دِينًا فَلَن يُقْبَلَ مِنْهُ وَهُوَ فِي الْآخِرَةِ مِنَ الْخَاسِرِينَ. اس دین اسلام کے علاوہ اگر کوئی شخص اور کوئی دین اپنانا چاہے تو اس سے قبول نہیں کیا جائے گا. تو دین اسلام تو وہی ہے جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم لے کر آئے. اس سے ہٹ کر کوئی شخص اگر کام کرتا ہے تو وہ اس کی ذاتی خواہش ہو سکتی ہے، نفسانی خواہش ہو سکتی ہے، لیکن وہ دین نہیں ہو سکتا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ فرمایا کہ حاصل اس کا یہ ہے کہ 73 فرقے ہوں گے میری امت میں، ایک فرقہ ناجی ہوگا نجات پانے والا، اور 72 فرقے دوزخی ہوں گے جہنم میں جانے والے. صحابہ کرام میں سے کسی نے پوچھا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم وہ ناجی فرقہ کون سا ہے، اس کا ہمیں پتہ بتا دیجئے تاکہ ہم بھی کوشش کریں اس فرقے میں ہونے کی، اس جماعت میں ہونے کی. تو آپ نے دو لفظوں میں ساری بات بتلا دی جو ہمارے لیے اصل میں معیار ہے، ما انا علیہ واصحابی، جو میرے طریقے پر ہو اور میرے صحابہ کے طریقوں پر ہو، بس یہ ہے وہ فرقہ جس کو نجات پانے والا کہا جاتا ہے، ما انا علیہ واصحابی. اور اسی کا مطلب ہے اہل سنت والجماعت. عام طور پر لوگوں کو اہل سنت والجماعت تو ہر آدمی کہہ دیتا ہے اپنے آپ کو، لیکن یہ نہیں پتا ہوتا کہ ہمیں اہل سنت والجماعت کہا کیوں جاتا ہے. یہی وجہ ہے کہ ہر وہ آدمی جو اہل سنت نہیں بھی ہے وہ بھی اپنے آپ کو یہی کہتا ہے. حالانکہ اہل سنت کا مطلب یہ ہے کہ جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اختیار کرنے والا ہو، سنت والا، سنتوں کو اختیار کرنے والا. تو ما انا علیہ کا مطلب جو میرے طریقوں پر، اور طریقے کیا ہیں؟ سنت، آپ کے طریقے. واصحابی سے مراد جماعت، صحابہ کرام. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اختیار کرے اور جو صحابہ کے طریقوں کو اختیار کرے، بس وہ ہے ناجی فرقہ، نجات پانے والا. اب ہر آدمی کے لیے دین پر چلنا آسان ہو گیا. اس کسوٹی پر اپنے آپ کو پرکھ لے، شادی ہو، غم ہو، کوئی موقع ہو، یہ دیکھ لے کہ صحابہ کرام نے کیا کیا. یہ 12 ربیع الاول یا یہ مہینہ ایسا نہیں کہ صرف ہمارے زمانے میں آنا شروع ہو گیا، اس زمانے میں نہیں آتا تھا، یہ اس زمانے میں بھی آتا تھا، یہ تاریخیں اس زمانے میں بھی آتی تھیں. تو صحابہ کرام نے کیا کیا اس مہینے میں، ہمارے لیے وہ قابل تقلید. اصل میں بات یہ ہے کہ صحابہ کرام کا معاملہ یہ تھا کہ وہ ایسا نہیں تھا کہ بس دن کوئی آ گیا تو اس کو منا لیا، بلکہ ان کا ہر دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق. اس لیے انہیں کسی رسمی مظاہروں کی ضرورت نہیں تھی، کیونکہ ہماری زندگی کا گوشہ کوئی گوشہ ایسا ہوتا ہوگا جو سنت کے مطابق عمل پیرا ہوں، ورنہ عام طور پر سنت سے ہٹ کر زندگی گزار رہے ہیں. اس لیے جب کوئی ایک خاص دن آتا ہے اس کو منا کر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ہم نے حق ادا کر دیا تھا، ہم پکے مسلمان. بعض ایام منا لیے جاتے ہیں، اور یہ سب چیزیں آئی ہیں ہم میں دوسروں کی تہذیبوں سے. ہم نے دیکھا کہ لوگ جناب اپنے جو ہے لیڈروں کے دن مناتے ہیں، لہذا ہم نے منانے شروع کر دیے. حالانکہ ہم یہ سوچیں کہ جو لوگ اپنے لیڈروں کے دن مناتے ہیں تو وہ لیڈر خود اس قابل نہیں ہوتے کہ زندگی کا ہر گوشہ ایسا ہو ان کا کہ جو قابل تقلید ہو. زندگی کا ہر گوشہ ان کا قابل تقلید نہیں ہوتا، ہزاروں زندگی کے گوشے ایسے ہوتے ہیں جو ناقابل تقلید ہوتے ہیں. اس لیے چہ نسبت خاکرہ بعالم پاک، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے انہیں کیا نسبت ہو سکتی. آپ کی زندگی کا تو ہر گوشہ ایسا ہے جو قابل تقلید ہے.
کوئی لمحہ آپ کا ایسا نہیں، کوئی گوشہ ایسا نہیں جس کو بھی ہم بے نقاب کریں وہ ہمارے لیے قابل عمل، اس پر عمل کرنا ہمارے لیے باعث اجر و ثواب. آپ کی خانگی زندگی ہو، تجارت کی زندگی ہو، باہر کی زندگی ہو، آپ بحیثیت جو ہے وہ فوج کے افسر کے ہوں یا جو ہے وہ ایک حکومت کے بڑے ہوں، کسی بھی اعتبار سے ہم اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھتے ہیں ہمارے لیے باعث اطمینان ہے ان کی زندگی اور قابل تقریر ہے. اسی لیے تو اللہ نے ایسے تو نہیں فرما دیا لقد کان لکم فی رسول اللہ اسوۃ حسنہ، تمہارے لیے بہترین طریقہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، یعنی ان کے طریقوں کو اپناؤ. ورنہ سیرت طیبہ کا معاملہ یہ ہے کہ سیرت طیبہ ابو جہل کے سامنے بھی تھی، ابو لہب کے سامنے بھی تھی، امیہ بن خلف کے سامنے بھی تھے، ان سب کے سامنے آپ کی سیرت تھی، لیکن چونکہ انہوں نے عمل نہیں کرنا تھا تو خالی سامنے ہونے سے کام نہیں چلتا جب تک اس پر عمل کرنے کی نیت نہ ہو، جب تک آخرت سنوارنے کی فکر نہ ہو، جب تک اللہ تعالیٰ کا ذکر کثرت سے نہ ہو، جب تک اللہ تعالیٰ سے ملاقات کا شوق نہ ہو. فکر تو اس کو ہوگی جس کو یہ پتا ہو کہ آگے امتحان آنے والا ہے، تو وہ فکر بھی کرے گا اس امتحان کو دینے کی. تو اسی لیے فرمایا کہ لمن کانا یرجو اللہ والیوم الآخر، جو اللہ سے ملنے کی امید رکھتا ہے اور جو آخرت کی امید رکھتا ہے اس کے لیے، وذکر اللہ کثیرا، اور اللہ کا ذکر کثرت سے کرتا ہے. تو اس لیے یہ ایام جو اب آ رہے ہیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ کے زمانے میں بھی آتے تھے، یہ مہینہ آتا تھا، لیکن صحابہ کرام نے اس طرح سے ان ایام کو نہیں منایا جیسا کہ اب ہمارے یہاں مناتے ہیں. اور چونکہ جو چیز بدعت ہوتی ہے، رسم ہوتی ہے، وہ بدلتی رہتی ہے، کبھی کچھ کبھی کچھ کبھی کچھ، لیکن سنت طریقہ ایک ہی رہتا ہے. آپ عرب سے عجم چلے جائیں، کراچی سے پشاور چلے جائیں، جو سنت طریقہ وہ ایک ہی ہوگا. لیکن جو بدعات ہیں آپ کو کراچی میں اور ملیں گی، حیدرآباد جائیں گے تو وہاں اس کی اور ترتیب ہوگی، سکھر جائیں گے کچھ اور معاملہ ہوگا، اسی طرح سے بڑھتے جائیے مختلف آپ کو نظر آئیں گے، کہیں کچھ معاملہ، کہیں کچھ معاملہ، کہیں کوئی سی بدعت ایجاد ہے، کہیں کون سی، مختلف طریقے ہوں گے، لیکن سنت طریقہ ایک ہی ہوتا ہے، اصول ایک ہی ہوگا، ضابطہ ایک ہوگا. اس لیے اس بات کو ہمیں سمجھنا چاہیے کہ ہم آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کے مطابق عمل کرنے کی کوشش کریں، اس لیے کہ ہمارے لیے یہی باعث نجات ہیں، اور جتنے طریقے اس سے ہٹ کر ہیں وہ ہمارے لیے باعث نجات نہیں ہو سکتے. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے صحابہ نے اگر یہ طریقہ اختیار نہیں کیا، جو طریقے آج ہم نے اختیار کر رکھے ہیں، ہم یہ سمجھتے ہیں کہ صاحب اس دن چراغاں کر لیں، روشنیاں کر لیں، اور اس کے ساتھ جھنڈے لگا دیں اور جلوس نکال دیں، اللہ تعالی ہمیں معاف کرے. اب ہم خود سوچیں کہ اب ہماری نیت کیا ہے. دیکھیے عبادت چاہے جتنی اہم کیوں نہ ہو، بڑی سے بڑی کیوں نہ ہو، لیکن اگر نیت درست نہیں ہے تو یاد رکھیے نماز جیسی اہم عبادت بھی منہ پر مار دینے کے لائق ہو جاتی ہے. روزہ کتنی بڑی ہے اور اہم عبادت ہے، لیکن اگر اس میں نیت درست نہ ہو تو روزہ روزہ نہیں رہتا، حج حج نہیں رہتا. اور یہ بات میں اپنے طور پر نہیں کہہ رہا، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ من صلی یرائی فقد اشرک و من صام یرائی فقد اشرک، جس نے نماز دکھلانے کے لیے پڑھی، دکھلاوے کے لیے پڑھی کہ لوگ مجھے نمازی کہیں گے، اس نے شرک کیا. نماز تو اللہ کے لیے ہے، لیکن اگر کوئی لوگوں کے لیے پڑھے تو اللہ کے ساتھ شرک کیا کہ نہیں کیا اس نے؟ روزہ اللہ کے لیے ہم جو رکھتے ہیں، لیکن اگر کوئی اس لیے رکھے کہ لوگ مجھے روزہ دار کہیں گے تو یہی تو شرک ہے. کہ جو عمل خاص اللہ کے لیے ہے اس کو ہم مخلوق کے لیے کرنا شروع کر دیں، یہی جو شرک کہلاتا ہے. تو باقی تمام معاملات میں بھی اسی طریقے سے ہم قیاس کرتے چلے جائیں کہ جو کام اللہ کے لیے ہمیں کرنا چاہیے وہ ہم دوسروں کے لیے کریں، یہی تو نام و نمود ہے، یہی تو نمائش ہے، یہی تو شرک. اور کسی کو اگر نیکی کا شوق ہے اور کوئی آدمی نیکی سمجھتا ہے تو بھائی اپنی جیب سے پیسے خرچ کرے. آج ہمارے یہاں آپ معاملہ دیکھ سکتے ہیں کہ ساری لائٹیں چوری کی، اور اللہ تعالیٰ معاف کریں، اس پر مستضاد یہ ہے کہ اس کو جائز بھی سمجھتے ہیں، حلال سمجھتے ہیں کہ یہ ہم جو کر رہے ہیں صحیح ہے. بعض نے تو یہاں تک مجھے بتایا کہ کہتے ہیں صاحب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چونکہ پورے عالم کے لیے اس لیے ان کے نام پر سب کچھ جائز. الحاظب اللہ تو کیا اس کے نام، ان کے نام پر کوئی ڈکیتی کرنا جائز ہو جائے گا؟ چوری کرنا جائز ہو جائے گا؟ کسی کی زمین پہ قبضہ کر کے مسجد بنا دو جائز ہو جائے گا؟ پھر تو سارے کام اگر اس بات کو ہم جائز قرار دے دیں تو لامتناہی کام ایسے ہیں کہ پھر تو جو ہے چوروں اور ڈاکوؤں کے مزے آ جائیں گے. اس لیے میرے عزیز بھائی،
آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا معاملہ تھا، ہمارا کیا معاملہ ہے؟ آج ہم نے میں نے دیکھا ایک جگہ کہ کہیں بیت اللہ کی شبیہیں بنی ہوئی ہیں، تو کہیں مسجد نبوی کے اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد کے ماڈل جو ہے وہ رکھے ہوئے ہیں، اور بعض لوگ یعنی جب میں کبھی چھوٹا تھا لیاقت آباد جانا ہوا ایک آدھ مرتبہ، تو میں نے وہاں دیکھا کہ لوگ باقاعدہ طواف بھی کرتے ہیں بعض جگہ، اور بعض لوگ جو ہیں ان کو متبرک سمجھ کر چومتے چاٹتے بھی ہیں اور وہاں پر جا کر اپنی حاجتیں اور نہ جانے کیا کچھ مانگتے بھی ہیں، اور یہاں تک کہ اختلاط ہوتا ہے، اجتماع ایسا ہوتا ہے کہ مرد اور عورتیں اس میں مکس ہوتے ہیں. تو ایک تو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام پر ہو، عین سیرت کا نام لے رہے ہیں اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں سے ہٹ کر کام کر رہے ہیں. سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالی عنہ کا معاملہ تو یہ ہے کہ بیت اللہ کو دیکھ رہے ہیں، حجر اسود کو دیکھتے ہیں کہ لوگ چوم رہے ہیں، اور فرماتے ہیں جس کا مفہوم یہ ہے کہ میں تمہیں اس لیے چومتا ہوں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چوما، اگر میں نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو چومتا ہوا نہ دیکھا ہوتا تو کبھی نہ چومتا. تو جس چیز کو روکنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم آئے، ہم نے قدم قدم پر وہ کام کر لیے، وہی چوما چاٹی شروع کر دی ہم نے یہاں پر. ان پتھروں کو چومنا اور اپنے ہاتھوں سے بنا کر، یہ کوئی دین نہیں ہے. یہی کام تو دوسرے لوگ کرتے ہیں، وہی کام ہم کر رہے ہیں، ہم میں اور ان میں کیا فرق ہوا؟ اس لیے میرے عزیز بھائی، ہم غور کریں کہ ہم کس طرف جا رہے ہیں. ہدایت کی طرف ہمارا رخ ہے، ہدایت کے راستے پر چل رہا ہے یا گمراہی کے راستے پر چل رہا ہے؟ لاکھوں کروڑوں اربوں روپے اسی نام پر جو ہے وہ فضول خرچ کر دیے جاتے ہیں، اور اس کو ہم سمجھتے ہیں کہ دین پر چل رہے ہیں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تو چوری مٹانے کے لیے آئے، اور آپ نے فرمایا کہ اگر میری بیٹی فاطمہ بھی چوری کرتی تو میں اس کا ہاتھ بھی کاٹنے کا حکم دے دیتا. ہم تو ڈکیتیاں مار رہے ہیں، ڈاکے ڈال رہے ہیں. ایک ہوتا نا چوری کرنا، تو چوری چھپے کو کہتے ہیں. چوری آتا ہے کہ اس طرح سے چوری کرنا کسی کو پتہ نہ چلے، اور ڈاکہ یہ ہوتا ہے کہ دھڑلے سے دن دہاڑے سب کے سامنے لوٹ کے چلا جائے، اس کو کہتے ہیں ڈاکہ ڈالنا. تو ہمارا معاملہ تو ڈاکوں جیسا ہے. تو میرے عزیز بھائی، ہم خود غور کر لیں کہ ہم جو جس طرف جا رہے ہیں وہ درست راستہ ہے یا غلط راستہ. اور اللہ تعالیٰ معاف کرے، اب بعض لوگ بے شک سیرت کا بیان ہو رہا ہوتا ہے، لیکن اسی عین سیرت کے بیان کے موقع پر وہاں پر جو طریقے اختیار کیے جا رہے ہوتے ہیں وہ غیر اسلامی ہوتے ہیں. بعض جگہوں پر میں نے دیکھا 25-30 آدمی بیٹھے ہوئے ہیں، لیکن وہاں پر اسپیکر اتنے بڑے بڑے لگے ہوئے ہیں کہ پورا محلہ جو ہے وہ نہ سو سکتا ہے نہ آرام کر سکتا ہے. اس میں ضعیف بھی ہیں، اس میں بیمار بھی ہیں، کسی کا کوئی لحاظ نہیں رکھا جاتا. کیا آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی یہ سیرت تھی؟ حدیث شریف میں آتا ہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا معاملہ تو یہ تھا کہ تہجد کے لیے جب اٹھتے تھے تو فقط قام رویدن، آہستگی سے اٹھتے تھے، کہیں میرے اٹھنے سے عائشہ کی آنکھ نہ کھل جائے. اور اسی طریقے سے حدیث میں آتا ہے کہ دروازے کو آہستہ سے کھولتے تھے، کہیں دروازے کی آنکھ سے آنکھ نہ کھل جائے. تو نبی کا طریقہ اور سیرت تو یہ ہے کہ ہمارے عمل سے، ہماری عبادت سے کسی کو تکلیف نہ پہنچے. اور یہاں معاملہ یہ ہے کہ پورے محلے کو سنانا ضروری سمجھا جاتا ہے، اور جناب کوئی بوڑھا کوئی بیمار اس وقت تک سو نہیں سکتا جب تک کہ جو ہے وہ وائس صاحب اپنا آواز ختم نہ کر دیں. اور اس کو ہم سمجھتے ہیں دین. اگر کوئی شخص اس کو منع کر دے اس سے بڑا کہتے ہیں کافر کوئی نہیں علیہ باللہ. تو یہ دین نہیں ہے. حقیقت میں لوگ بھی تنگ ہیں ان چیزوں سے، لیکن ہمت کوئی نہیں کرتا، خوش کوئی نہیں الا ماشاء اللہ، لیکن ہمت کون کرے؟ اب تو وہ معاملہ ہے کہ آدمی زبان سے حق بات کہہ دے تو اسے گولی کا نشانہ بنا دیا جاتا ہے کہ اس نے یہ بات کہی کیوں، جرت کیسے ہوئی. لیکن میرے عزیز بھائی، دین کے نام پر بے دینی اختیار کرنا، غلط طریقوں کو اختیار کرنا، لازمی بات ہے کہ ہماری باسپرس تو ہوگی. اس لیے کم از کم اپنی حد تک اور جن لوگوں سے ہم واقف ہیں ان تک خیر خواہی کے ساتھ صحیح دین ان تک پہنچانا چاہیے. ہمیں یہاں کسی سے دشمنی نہیں، بلا شبہ کوئی محبت ہی میں یہ عمل کر رہا ہے، لیکن نیت پھر بھی دیکھ لے اپنی. بعض لوگ جو ہیں بعض جگہوں پر یہ جھنڈیاں یہ لائٹیں یہ اپنی انا کا مسئلہ بنا لیتے ہیں کہ صاحب اگر ہم نے یہ نہیں کیا تو کوئی کام ہی نہیں کیا دین کا مسئلہ اعوذ باللہ. اب عین موقع نماز کا ہو رہا ہوتا ہے، ادھر جھنڈیاں اور جلوس چل رہے ہوتے ہیں، نماز غائب. رات کو 2-2 بج جاتے ہیں، جلسے ہو رہے ہیں، نعتیں ہو رہی ہیں، لیکن صبح کے فجر کی نماز گول. تو فرائض اور واجبات کے ساتھ ہمارا یہ معاملہ، اور جو کام اس کام کو ہم نے اتنی اہمیت دے لی کہ جناب اس کے سوا کوئی دین کا کام باقی نہیں رہا. تو ہم خود سوچیں کہ ہم کدھر جا رہے ہیں. ہمارا دین تو ایسا ہے کہ جو جس میں دوسرے کو تکلیف پہنچانا،
یعنی جس میں ارادتاً نہ پہنچائے، غیر ارادی طور پر اگر پہنچ جائے اس پر بھی یہ ہے کہ اگر احساس ہو جائے تو فوراً معافی تلافی کر لینی چاہیے کہ بھائی ارادہ نہیں تھا، غلطی ہو گئی، آپ کو تکلیف پہنچی، میں معذرت خواہ ہوں، میں معافی چاہتا ہوں آپ سے. لیکن اگر بالارادہ کوئی آدمی اس طرح کا کر رہا ہے تو پھر ثواب تو دور کی بات ہے، اس الٹا گناہ ہے اس پر. کسی مسلمان کو جلانے کے لیے، یعنی بقول کسی کے کہ بھائی ہم تو اس لیے کرتے ہیں تاکہ وہ دوسرے آدمی کو جلن پیدا، ارے اعوذ باللہ، یہ کہاں کا دین ہے بھائی؟ اس قسم کے اعمال آج اختیار کیے جا رہے ہیں اور اس کو دین سمجھا جاتا ہے. میرے عزیز بھائی، ان چیزوں سے ہمیں بچنا چاہیے. ہاں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کو اپنائیے، اس کے لیے کوئی دن اور کوئی مہینہ نہیں ہے. آپ روزانہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اختیار کریں، اور کرنا چاہیے. آپ صبح کیسے اٹھتے تھے، نماز کس طرح سے پڑھتے تھے، اور دوسروں کے تیمارداری کس طرح سے کرتے تھے، تعزیت کس طرح سے کرتے تھے، خوشیاں کیسے مناتے تھے، غم کیسے مناتے تھے، یہ سب طریقے ہمیں آنے چاہیے. اس سے کون منع کرتا ہے؟ لیکن اس میں چونکہ نفس کے لیے کوئی مزے کی چیز نہیں ہے، اس لیے ہمیں مزہ نہیں آتا، اور اس میں ذرا ہلا گلا ہے، شور شرابہ ہے، اور اس میں جناب موج مستی میلہ ساری چیزیں نظر آتی ہیں، اور شیطان حصہ لگاتا ہے اپنا، شیطان حصہ لگاتا ہے. کیونکہ مسلمانوں کو اس نے گمراہ آخر کسی طریقے سے تو کرنا ہے. کوئی طریقہ ایسا اختیار کرے گا کہ جس سے لوگ سمجھیں کہ ہاں بھائی بس یہی طریقہ دین کا ہے. اور میں نے ایک جگہ پڑھا، اس وقت مجھے ذہن میں نہیں ہے کس جگہ پڑھا تھا، کہ ایک زمانہ ایسا آئے گا کہ بدعات کو لوگ اس طرح سے اختیار کر لیں گے کہ جو نہیں کرے گا لوگ اس کو شرمندہ کریں گے. سنتوں پر چلنا مشکل اور بدعات کو اختیار کرنا آسان ہو جائے گا. اگر کوئی آدمی اس سے منع کرے گا تو وہ ایسا دیکھے گا اور اس طرح سے بات کرے گا جیسے سنت کی مخالفت کر رہا ہو. آج آپ دیکھ لیجئے کہ ان کو نماز کا کہہ کے دیکھیں، کوئی اور دین کی بات. میں تو یہاں دیکھتا رہتا ہوں، سب بندی جب ہو رہی ہوتی ہے، کوئی بےچارا اگر کہہ دیتا ہے اللہ ماشاء اللہ، کوئی اگر اس کی بات پر عمل کر لے، ورنہ اگر اس کو کہتے ہیں تھوڑا سا آگے ہو جا، کبھی نہیں ہل کے بھی نہیں دیتا ہوں. اور اس کو نیچے سے اوپر تک گھور کے دیکھتا ہے، اس نے مجھے کہا کیوں؟ حالانکہ مسجد میں ہے، اللہ کے گھر میں ہے، سب بندی کا ہمیں حکم دیا گیا ہے، صف درست کرنے کا حکم دیا گیا ہے. اور یہاں تک فرمایا آپ نے کہ اگر صف درست نہیں کرو گے تو مفہوم یہ ہے کہ تمہارے دل اللہ تعالیٰ ٹیڑے کر دے گا. لیکن ہم اس کی پرواہ نہیں کرتے. ہمارا کسی کا پاؤں آگے ہے تو کسی کا پیچھے ہے، لیکن کسی کو دین کی بات کہیں صحیح آپ؟ الا ماشاء اللہ، بعض اللہ کے بندے ایسے بھی ہیں کہ بات کو سمجھتے ہیں. تو دین تو خیر خواہی کا نام ہے، تو اسی خیر خواہی کے جذبے کے ساتھ ہم دوسرے تک دین کی بات پہنچائیں. کیونکہ ہیں ہمارے سب بھائی جو یہ سب کام کر رہے ہیں، وہ بھی ہمارے بھائی ہیں، ان کو غلط راستہ کسی نے بتلا دیا، وہ اسی کو دین سمجھ رہے ہیں بےچارے، کرتے محبت ہی میں، لیکن اظہار محبت اگر غلط طریقے سے ہوگا تو بھائی دوسرے کو تکلیف ہی ہوگی، اس سے فائدہ نہیں ہوگا. حضرت تھانوی رحمۃ اللہ علیہ ایک مرتبہ جا رہے تھے مسجد میں، اور ایک صاحب آئے بھاگے ہوئے، جلدی سے جوتی پکڑی کہ لائی جوتی مجھے دے دیجیے. کہا بھائی رہنے دو، میں خود جوتی لے جاؤں گا. اب اسی چکر میں بس وہ چند منٹ وہاں پر لگ گئے، اور چھین کے جناب ایسے بھاگا جسے بہت بڑا کارنامہ اس نے انجام دے دیا. جا کے سیڑھیوں کے پاس جوتی رکھی، انہوں نے فرمایا کہ دیکھو اس نے محبت میں یہ کام انجام دیا، لیکن بجائے اس کے کہ اس سے مجھے راحت پہنچتی، اس سے تکلیف پہنچی. بھائی اتنی تو نے جوتی کا ادب تو کر لیا، لیکن دھوپ میں کھڑا رکھا، اتنی دیر تک پاؤں جلتے رہے، تو یہ کیا محبت ہوئی؟ محبت تو دوسرے کو آرام اور سکھ پہنچانے کا نام ہے. جس سے محبت ہو آدمی کو، اس کی محبت میں اس خیال رکھے کہ اس میری ذات سے تکلیف نہ پہنچے، یہ تو محبت ہے. لیکن اگر محبت ایسی ہو کہ جس سے دوسرے کو تکلیف پہنچ رہی ہو تو وہ محبت نہیں. جیسے ایک بزرگ کی عیادت کے لیے کوئی شخص گیا اور جا کے بیٹھ گیا، اب بیٹھا ہی رہا، ہلنے کا نام نہیں لیتا، اب وہ چاہتے ہیں کہ یہ جائے تو میں آرام کروں. اسی لیے سنت طریقہ یہی ہے کہ مختصر وقت کے لیے آدمی جائے، اصل مقصد اس کی عیادت کرنا ہے، اس کو تسلی دینا ہے بس، اور وہاں بیٹھ گیا. اب ایک آیا چلا گیا تو بالآخر ان کو کہنا پڑا کہ بھائی کوئی آدمی جو ہے وہ دروازہ بند کر دے تو اچھا ہے، اب تو اس لیے کہ میں آرام کرنا چاہتا ہوں. تو کہا تھا جا کے بند کر دوں، تو فرمایا کہ ہاں کر دو. تو جب بند کرنے کہا باہر سے بند کر کے چلے جاؤں، مطلب یہ تھا کہ اندر سے بند کر کے پھر وہی آ کے بیٹھ جائے، اس کو پھر بھی سمجھ میں نہیں آ رہی. تو بعض لوگ محبت میں بھی تکلیف پہنچاتے ہیں، تو ایسی محبت سے آدمی کو توبہ کرنی چاہیے، یہ محبت نہیں ہے. میرے محبوب، میری ایسی کیا ہے بھائی،
میرے محبوب مجھے ایسی وفا سے توبہ جو تیری دل کی کدورت کا سبب بن جائے. دوسرا مصرع یہ ہے جو تیری دل کی کدورت کا سبب بن جائے, یعنی میں ایسی محبت سے باز آیا. اصل مقصد تو تمہیں آرام پہنچانا ہے, اگر اس سے تکلیف پہنچ رہی ہے تو یقیناً دل کی کدورت کا سبب بنے گا. اس لیے آپ خود سوچئے, اگر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم اس زمانے میں ہوتے اور یہ سارے اعمال دیکھتے جو ہم کر رہے ہیں, کہیں کہیں تو علیہ باللہ نعتیں ہو رہی ہوتی ہیں اور میوزک اور موسیقی ساتھ میں اس کے ہو رہی ہوتی ہے, اب اس کو بھی ہم سمجھتے ہیں کہ دین. علیہ باللہ جس کام کو مٹانے کے لیے آپ آئے ہیں, آپ وہ موسیقی پر چل رہا ہے اور اس کو بھی سمجھتے ہیں کہ دین. چونکہ یہ کام ایسے ہیں کہ شیطان نے ان کو خوشنما بنایا ہوا ہے, اس لیے ایک عام آدمی جو نماز نہیں پڑھا لیکن اس نے بھی کیسٹ لگائی ہوئی ٹیکسی میں جا رہا ہے لیکن وہ چل رہا ہے. قوالی ہیں اس میں دھوم دھڑکے سے تالیاں بھی پیٹی جا رہی ہیں, ڈھول بھی بج رہے ہیں, ہارمونیم بھی چل رہا ہے, سارنگی بھی ہے, سبھی کچھ ہے, اور سمجھتے ہیں کہ صاحب یہ بڑا دین کا کام. یہ قوالی میں گئے تھے رات, صاحب کو حال آ گئے. تو میرے عزیز بھائی, یہ سارے طریقے جو آج اختیار کیے جا رہے ہیں, اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے ہوتا یقیناً آپ کو اس سے تکلیف پہنچے گی. اس لیے ایسے طریقوں سے بچنا چاہیے اور ڈھونڈ ڈھونڈ کے ہمیں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقوں کو اختیار کرنا چاہیے. یہ تو اللہ تعالیٰ کا بڑا احسان ہے کہ سارے طریقے ہمارے سامنے آج اتنے واضح طور پر موجود ہیں. اسوہ رسول اکرم ہی آدمی پڑھ لے فقط ایک کتاب, ساری پڑھنے کی ضرورت ہی نہیں. حضرت ڈاکٹر عبداللہ عارفی رحمۃ اللہ علیہ نے ایک کتاب لکھی اسوہ رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم, اس میں آپ کی صبح سے لے کر شام تک, پیدائش سے لے کر موت تک سارے طریقے جمع کر دیے, حتیٰ کہ آپ ناخون کیسے کاٹتے تھے, آپ اٹھتے کیسے تھے, چلتے کیسے تھے, سوتے کیسے تھے, آرام کیسے فرماتے تھے, سواری پر کیسے بیٹھتے تھے, کیا عمل کس وقت کرتے تھے, ساری چیز اس میں موجود. لیکن ان طریقوں کی طرف ہم کبھی نہیں جاتے کہ ہم ان کو اختیار کر لیں. جہاں نفس پر ہمارے ضرب لگتی ہو, چوٹ لگتی ہو, وہ طریقے بڑے مشکل. ہاں جہاں میٹھی میٹھی سنتیں ہوں تو اس پر عمل کرنے میں, بھائی ذرا پلیٹ صاف کرتے تھے آپ, اس کو پلیٹ کو تو صاف کر لیں گے اس لیے کہ اس میں ہمیں مزہ آ رہا ہے. لیکن جہاں کوئی اور ایسا معاملہ ہوگا جہاں پر نفس پر چوٹ پڑتی ہوگی تو شیطان اس کو بڑا مشکل کہ بھائی دعا کرو, بھائی اللہ تعالیٰ کرو. اللہ کے بندے کام پر جاتا ہے, فیکٹری پر جاتا ہے, وہاں دعا کے لیے کبھی نہیں کہتا کسی سے دعا کر دو, میں گھر میں بیٹھا ہوا ہوں, فیکٹری خود بخود چلتی رہے, مل میرا خود بخود چلتا رہے, دکان خود بخود کھل جائے اور گاہک آئیں اور پیسے غلے میں ڈال کے چلے جائیں, جب میں آؤں تو جیب بھری ہوئی ہو, جانے کی بھی ضرورت نہ پڑے. بلکہ وہاں دعا کے لیے کوئی نہیں کہتا, وہاں تو کہتا جی بس میں نہیں جاؤں گا تو کام کیسے ہوگا. لیکن دین کے معاملے میں یہ ہے کہ اگر کوئی کہے, توجہ دلائے کسی بات کی, کہتا بس جی آپ دعا کریں. تو بھائی دعا تو ہم کریں گے یقیناً, لیکن تم بھی تو کچھ دوا کرو. دعا کے ساتھ دوا بھی ہے, کچھ نہ کچھ آدمی بڑھے آگے تو یقیناً اللہ تعالیٰ مدد کرتے ہیں. اللہ تعالیٰ کا معاملہ تو یہ ہے کہ اگر ہم ایک ہاتھ بڑھتے ہیں اللہ تعالیٰ دس ہاتھ آتے, ہم چل کے آتے ہیں اللہ تعالیٰ دوڑ کے آتے ہیں اپنی شان کے مطابق. یہ صرف ہماری عقلوں میں بات سمجھانے کے لیے بیان کی جاتی ہے, ورنہ اللہ تعالیٰ کے لیے دوڑنا یا دس ہاتھ آگے بڑھنا یہ سب مثال ہیں ہمیں سمجھانے کے لیے, ورنہ اللہ مثالوں سے پاک ہے. تو بہرحال یہ مہینہ جو ہمارے لیے عام مہینہ جیسے ہیں, یہ بھی ایک مہینہ ہے. بلا شک و شبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا ذکر مبارک جب بھی کیا جائے, جس دن جس وقت بھی کریں گے, وہ ہمارے لیے باعث خیر. اور اللہ تعالیٰ نے تو ہمارے لیے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے کا ذکر تو اتنا بلند فرما دیا ہے, ہم کریں نہ کریں اللہ کا ذکر جس طرح بلند ہے, اسی طرح اللہ کے نبی کا ذکر بھی بلند. آپ دیکھیے جہاں اللہ کا نام آتا ہے وہاں اللہ کے نبی کا نام بھی آتا ہے. میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا, ہم جو صرف اذان ہی کو لے لیں فقط, اس میں یہ مکمل دعوت ہے. آپ دیکھیے جب اللہ اکبر آتا ہے, اللہ کی بڑائی بیان کرتا ہے مؤذن, اور اس کے بعد اشہد ان لا الہ الا اللہ کہ گواہی دیتا ہوں میں اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں, کوئی عبادت کے لائق نہیں, اور اسی کے ساتھ گواہی دی جاتی ہے کہ اشہد ان محمد الرسول اللہ, کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں. ورفعنا لک ذکرک, ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کر دیا. میں نے ایک جگہ پڑھا تھا اور غالباً کسی وقت بیان بھی کیا تھا کہ یہ اذان کا جو سسٹم ہے ہمارے دین میں, اللہ تعالیٰ نے, کیونکہ وہ تو احکم الحاکمین ہیں, وہ تو حکیم ہیں, وہ جانتے یہ اوقات کے فرق, کہیں ایک گھنٹے پہلے سورج نکل رہا ہے, کہیں ایک گھنٹے بعد نکل رہا ہے, کہیں دس منٹ پہلے نکل رہا ہے, کہیں دس منٹ بعد نکل رہا ہے, ہر شہر کے اوقات الگ الگ ہیں. تو پورے عالم کے آپ اوقات کو دیکھ لیجئے, کہیں اس وقت ہم یہاں پر رات ہے, کل میں نے ایک جگہ فون کیا کینیڈا تو غالب پتہ چلا ظہر کی تیاری ہو رہی, تو یہاں رات ہے وہاں پر دن ہے. یہ سب اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ ہے, اس کے مظاہرے ہیں. تو میں نے بتلایا تھا کہ انڈونیشیا میں جب ایک علاقے میں اذان فجر ہوتی ہے
اس کے بعد اس علاقے میں اذان فجر شروع ہونی شروع ہو جاتی ہیں، ہوتے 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 جب آخری علاقے میں ہور پہنچ رہی ہوتی ہیں تو غالباً 9 گھنٹے یا کتنے گھنٹے گزر چکے ہوتے ہیں فجر کی اذانیں ہوتے ہوتے، اور اتنے میں جو ہے وہ پہلی جگہ جہاں اذان شروع ہوتی ہے وہاں ظہر کا وقت شروع ہو جاتا ہے، وہاں ظہر کی اذانیں ہو رہی ہوتی ہیں اور دنیا کے دوسرے ممالک میں کہیں فجر ہو رہی ہوتی ہے، کہیں اور ہو رہی ہوتی ہے. تو میں نے یہ پڑھا کہ ایک سیکنڈ بھی ایسا نہیں ہوتا کہ دنیا میں کہیں نہ کہیں اللہ کے نام کو بلند نہ کیا جا رہا ہو اور اس کے ساتھ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے نام نامی کو بلند نہ کیا جا رہا ہو. اذان جو دی جا رہی ہوتی ہے اس میں اللہ کا نام بھی بلند ہو رہا ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا نام بھی بلند ہو رہا ہے. تو خالی اسلام لانے کے لیے تو ایک یہی بہت کہ کس نے ایسا طریقہ ایجاد کیا، کس نے ہمیں یہ بتلایا، کس نے یہ اوقات مرتب کیے. ہم تو یہاں بیٹھے ہمیں کچھ پتہ نہیں، لیکن ہر وقت ہر جگہ اللہ کا نام لیا جا رہا ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا نام لیا جا رہا ہے. تو بات یہ بھائی ہمارے لیے جو پیارے طریقے آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمائے وہ وہی طریقے. تصویر حرام قرار دی، ہم خود حرام کہتے ہیں ضرورت کے علاوہ، یہاں ضرورت ہے تو ہم مجبور ہیں، پاسپورٹ بنوانا ہے یا نوٹ پر اگر تصویر ہے اس کو ہم جیب میں رکھنے پر بھی مجبور ہیں، وہ گناہ ہم پر نہیں، لیکن شوقیہ تصویریں کھچوانا یا بڑی بڑی تصویریں لگانا اور اس کو دین سمجھنا، یہ کہاں سے دی، یہ سیرت کہاں سے آ گئی بھائی؟ یہ سیرت ہے؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جن چیزوں کو مٹانے کے لیے آپ آئے، گھر میں آپ نے دیکھا کہ تصویر ہے، گھر میں داخل نہیں ہوئے، تو آپ نے فرمایا جس کا حاصل و خلاصہ یہ ہے کہ جس گھر میں کتا اور تصویر ہو رحمت کے فرشتے نہیں آتے. تو میرے عزیز بھائی ہم خود سوچیں کہ ہم جا کہاں رہے ہیں، آج اپنے ہاتھوں سے ہم تصویریں لگا رہے ہیں، بڑی بڑی تصویریں لگا کے ہم سمجھتے ہیں کہ صاحب ہم بہت دین کا کام کر رہے ہیں. تو اس لیے ان طریقوں سے بچنا چاہیے. میں یہ کہتا ہوں کہ بے شک ہم گناہگار ہیں، سرتاپا خطا کار ہیں، لیکن جن چیزوں کو ہم گناہ سمجھ رہے ہیں کم از کم جو گناہ ہے ان کو گناہ تو سمجھیں. گناہ بھی نہ سمجھنا یہ بہت بری بات ہے. یہ تو ہی کہہ لیجئے کہ برائی کی برائی دل سے نکل گئی، سب سے بڑی برائی کی برائی یہ ہے کہ دل سے برائی نکل جائے. بعض لوگ کہتے ہیں صاحب اس کے فلاں چیز کو دیکھنے سے کیا ہوتا ہے، بد نظری سے کیا ہوتا ہے، ٹی وی دیکھنے سے کیا ہوتا ہے، فلاں کام سے کیا ہوتا ہے. ارے یہی سب سے بڑی بات ہے کہ تم اس کو برائی نہیں سمجھ رہے. جو چیز بری ہے اس کی برائی بھی دل سے نکل گئی، اس سے بڑی برائی اور کیا ہوگی. تو سب سے بڑی برائی کی برائی یہ ہے کہ آدمی کے دل سے نکل جاتی ہے. جب آدمی کسی برائی کو دیکھتا رہتا ہے، کرتا رہتا ہے، آہستہ آہستہ دل سے اس کی برائی نکل جاتی ہے. پھر اگر کوئی کہتا ہے کہ چھوڑو میاں تم فضول باتیں کر رہا ہو، تم جو ہے وہ بنیاد پرست ہو اور تم جو ہے نا وہ پرانے زمانے کے آدمی ہو، اب زمانہ بدل گیا. لیکن یاد رکھیے یہ باتیں ممکن ہیں اس سے میں گمراہ ہو جاؤں یا میں مطمئن ہو جاؤں یا کوئی دوسرا مطمئن ہو جائے آپ کی بات سے یا ہم دوسرے کو گمراہ کر دیں، لیکن اللہ کے ہاں یہ دلیلیں نہیں چلیں گی. یہ دلیل بھی نہیں چلے گی کہ صاحب فلاں مولوی صاحب جو ہیں وہ راستے سے ہٹ گئے تھے لہذا ہم کیسے راستے پہ چلتے، یہ دلیل بھی نہیں چلے گی. کوئی حجت نہیں ہمارے لیے، حجت ہمارے لیے قرآن و حدیث، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات، آپ کے لائے ہوئے طریقے. وہ اگر کوئی اور طریقہ اختیار کرتا ہے اور ہم بھی اس کے طریقوں پر چل پڑے، یاد رکھیے یہ باتیں، یہ طریقے ہمارے لیے حجت نہیں ہوں گے، غلط طریقہ. کیونکہ ہم جس ملک میں رہتے ہیں، جہاں رہتے ہیں، الحمدللہ صحیح بات بتانے والے بھی موجود ہیں، یعنی یہ سب کچھ تو ہوگا. اچھے برے ہر جگہ ہر وقت رہیں گے، اہل حق بھی ہوں گے، اہل باطل بھی ہوں گے. اس دنیا کے ساتھ یہ سب چیزیں ہیں، امتحان تو تبھی ہے نا. اگر سارے اہل حق ہوں، کوئی بھی اہل باطل نہ ہو، امتحان کس بات کا ہے؟ امتحان تو تبھی ہوتا ہے. آدمی رات اور دن جب آتے ہیں تو پتہ چلتا ہے بھی اب رات آ گئی، اب دن آ گیا. اگر رات ہی رات رہتی دن کا کیا پتہ چلتا، دن ہی دن رہتا رات کا کیا پتہ چلتا، خوشی خوشی ہوتی غم کا کیا پتہ چلتا، یا غم ہی غم ہوتا تو خوشی کیا چیز ہے اس کا کس کو پتہ چلتا. تو یہ دنیا ایسی ہے کہ یہاں سب چیزیں ہیں. اور میں پہلے بھی عرض کیا تھا، بزرگ نے فرمایا کہ جہاں صرف غم ہی غم ہو وہ صرف جہنم ہے، جہاں خوشیوں کا کوئی نام نہ ہو اور صرف غم ہی غم ہو وہ چیز صرف جہنم ہے، وہ جگہ جہنم. اور جہاں خوشیاں ہی خوشیاں ہوں، غم کوئی نہ ہو، وہ جگہ جنت. اور جہاں غم بھی ہو خوشیاں بھی ہو، وہ جگہ یہ دنیا ہے. یہ دارالامتحان ہے.
ہمارے امتحان کے لیے کہ یہاں اللہ نے ہمیں ساری چیزیں عطا فرمائی، غم بھی ہے، خوشی بھی ہے، سیدھا راستہ بھی ہے، ٹیڑھا راستہ بھی ہے، شیطان بھی اپنا کام کر رہا ہے، رحمان کے بندے بھی اپنا کام کر رہے ہیں، ہر چیز موجود ہے. بس صرف اللہ تعالیٰ سے عقل سلیم مانگیں، صراط مستقیم طلب کریں اور سیدھے راستے پر قدم اٹھائیں. ایک موقع پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے جب غالباً قبرستان تشریف لے گئے تھے، وہاں پر آپ نے جو ہے وہ ایک جگہ بیٹھ گئے، انتظار میں ابھی قبر بن رہی تھی غالباً، تو آپ نے وہاں پر ایک لکیر کھینچی اور سیدھی لکیر کھینچی، پھر اس میں اور آپ نے لکیریں کھینچی دائیں بائیں اور فرمایا کہ دیکھو صراط مستقیم یہ ہے جو سیدھا جا رہا ہے، اور ادھر ادھر جو شاخیں ادھر ادھر راستے نکل رہے ہیں یہ ٹیڑھے راستے ہیں. تو اللہ سے اگر اور کچھ نہیں ہو سکتا تو ہم یہ تو طلب کریں کہ یا اللہ ہمیں صراط مستقیم پر چلا، اس دن صراط المستقیم ہمیں تو دعا مانگنے کا طریقہ ہی بتلایا، یہ دعا تو مانگ لو کم از کم، اس میں تو کوئی تکلیف نہیں. کیونکہ بعض اوقات آدمی کے ذہن میں بات آتی نہیں، جب نہیں آتی تو پھر اللہ سے مدد کیوں نہیں مانگتا، اللہ سے مدد طلب کرے کہ یا اللہ اتنی ساری چیزیں ہیں میری سمجھ میں نہیں آتی صحیح کیا ہے. تو ہمیں بزرگوں نے بتلایا کہ اب اللہ سے تم مدد مانگو، اے اللہ میری مدد فرما دے. کیونکہ کل قیامت کے دن اللہ تعالیٰ یہ کہہ سکتے ہیں، پوچھ سکتے ہیں کہ ٹھیک ہے اتنے سارے لوگ تھے، اتنے سارے فرقے تھے، اتنی ساری جماعتیں تھیں، تمہاری سمجھ میں نہیں آ رہی تھی، تم نے مجھ سے مدد مانگی، تم نے مجھے پکارا، پھر ہمارے پاس کیا جواب ہوگا. اس لیے ہم اللہ تعالیٰ سے مدد طلب کریں کہ اللہ ہماری مدد فرما دیجیے، ہمیں سیدھے راستے پر چلائیے. تو میرا عزیز بھائی، کسی سے لڑنا نہیں ہے، الجھنا نہیں ہے، بحث مباحثہ ہم نے نہیں کرنا. یہ باتیں میں نے صرف اس لیے عرض کی کہ ہمیں صحیح طور پر چلنے میں آسانی ہو، اور یہ بات سمجھ لیجئے کہ تکلیف ہوگی، کسی لڑنے کی ضرورت نہیں، ہمارا کام دین کو صحیح طور پر پہنچا دینا ہے پوری خیر خواہی کے ساتھ. اگر کوئی مان لیتا ہے اچھی بات، نہیں مانتا ہم نے اپنا حق ادا کر دیا. اب کسی سے الجھنے کی ضرورت نہیں، بحث مباحثے کی ضرورت نہیں، کیونکہ بحث مباحثے سے، مناظروں سے کبھی اسلام اور دین نہیں پھیلتا. دلائل شیطان کے پاس بھی بہت ہوتے ہیں، ہم سے زیادہ دلائل جانتا ہے وہ. اللہ تعالیٰ عقل سلیم ہم سب کو عطا فرمائے کہ ہمیں سیدھے راستے پر چلنا ہمارے لیے آسان ہو جائے، اور جتنے باطل راستے ہیں اللہ تعالیٰ ان سے ہمیں بچا دے. تو اپنے عزیز دوستوں کو، بھائیوں کو صحیح طریقے سے محبت کے ساتھ دین کی بات بتلائیے، کیونکہ کسی سے لڑائی مقصود نہیں ہے، ہم انہیں بھی اپنا بھائی سمجھتے ہیں اور ان کے لیے دعا بھی کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہدایت عطا فرمائے، اور اللہ تعالیٰ ہمیں بھی ہدایت پر استقامت عطا فرمائے. آدمی اپنے آپ کو یہ نہ سمجھے کہ بس میں ہی سب کچھ ہوں اور باقی کوئی کچھ نہیں ہے، کب کون ہدایت پر آ جاتا ہے ہمیں نہیں پتا. اس لیے ہم دوسروں کے لیے بھی خیر خواہی کا جذبہ رکھیں، ان کے لیے بھی دعا کرتے رہیں، اپنے لیے بھی دعا کریں استقامت کی اللہ تعالیٰ سے، کہ اللہ تعالیٰ ہمیں دین پر استقامت عطا فرمائے اور دین پر چلائے. اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے چند باتیں جو عرض کی گئی ہیں اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے، اور ہمیں حق بات کہنے کی، سننے کی، سمجھنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور اپنی مرضیات پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے. واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.